ملے پھانسی کی سزا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا قانون سے ملے پھانسی کی سزا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا قانون سے ملے پھانسی کی سزا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ صاحب بولے روک دیا ختم کر دینا صاحب بولے تو ختم کر دینا قانون سے ملے پھانسی کی سزا گستاخ رسول کی ایک ہی سزا قانون سے ملے پھانسی کی سزا نعرہ مارو مارو